اور میری آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے پروگرام کے اس حصے میں آپ وہ جو کیوٹ سی بچیاں نہیں آج کل پروگرام میں ہوتی ہیں جو بیٹھتی ہیں ایک پڑھے لکھے آدمی جیسے حسن نثار کے ساتھ باقی ہمارے دوستوں کے ساتھ اور بڑے پیار سے تمیز سے ہاں ہوں کر کے یا ایک آدھ سوال کرتی رہتی ہوں اور وہ خطاب کرتے ہیں میرے بھائی تو میرے اوپر بھی آج اس وقت ایک دانشورانہ خطاب آیا ہوا ہے تم تھوڑی سی ہمت کر کے دل پہ پتھر رکھ کے صبر کر کے وہ کیوٹ ٹائپ کی بچی بن جاؤ ذرا اچھی یعنی معصوم سے نا بن گیا بن بہت پال میرا بہت اچھا بھائی ہے اللہ تمہیں عمر دے خوش رکھے نہیں بن گیا میں بہت خوش ہوں